कोशिश किया करें कि जब भी हुजूर नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूद पढ़ने की बारी आए तो बड़ी मोहब्बत से दुरूद पढ़ा करें, ठीक है। जितनी अकीदत जमा कर सकें जमा करिए किया करें और बड़ी मोहब्बत के साथ जो है ना वो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम पे दुरूद पढ़ा करें। अल्लाह आप सबको लंबी और बरकत वाली ज़िंदगी दे। खूब जो है ना जी महफिलों में भी और महफिलों के बाद भी दुरूद पढ़ें, ठीक है। और याद रखें हज़रत जी, जहाँ हमने आगे जाना ना, बुज़ुर्गों ने बड़ी शफ़क़तें की हैं। ये जो हमारा ख़ित्ता है ना, इस पर सूफियों ने बड़ी शफ़क़तें की हैं और बड़ी बड़ी जो मुश्किल बातें हैं वो बड़ी बड़ी आसान करके हमें बता दी। तो हुज़ूर बुल्ले शाह ने फरमाया था रहमतुल्लाहि तआला अलैह, आप फरमाते हैं उत्थे अमलां दे होने ने न बेड़े किसे नहीं तेरी रात पूछनी। ये जितने हमारे ये झूठे तारुफ हैं ये यहाँ ही हैं, वहाँ नहीं चलेंगे। वहाँ अगर आप किसी को कहेंगे जी मैं बाटा, थोड़ा कहना सानू की दसने है, ये जी मैं गुज्जर हाँ तो फिर सानू की दसने है, मैं मुस्लिम लीग नून दा हूँ तो कहना सानू की दसने है, ये जी मैं PTI दा हूँ कहना सानू की दसने है। एक गल है ही जो दसेगा तो गल बन सकती है, वो की दस साढ़े महबूब दा है कि नहीं है, कुछ भी नहीं है, ये सारे धोखे ही हैं, ये सारे धोखे। उत्थे अमलां दे होने ने न वेड़े किसे नहीं तेरी जात पूछनी, ये सब पत्ते कट जाने हैं। अल्लाह खुद वजालना बैनकुम शुऊबम व क़बाइल लतआरफ़ू, इसलिए हज़रत जी आज अमल कर लो, आज खूब अमल करो। और बड़ा बड़ा औखा पेंडा है हज़रत, पता नहीं हमें क्यों भूल गई है। मैं तो अक्सर दोस्तों से कहा करता हूँ हज़रत कभी कभी कब्रिस्तान जाया करो, भाई जाना जो है वहाँ चार मुंडिया के जान ना पहले आप ही ना करी करी चक्कर लाइए करिए। और मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा कि जब वहाँ जाना तो मोबाइल फ़ोन बंद कर देना, क्योंकि ये फिर आपको कुछ भी नहीं करने देगा। इन्हों बंद करके बह जाइए तो फिर कबरां वेखियो तो फिर जड़ियाँ कबरां उत्ते तख्तियाँ लगियां ने फिर उन्होंने वेखियो कि किडे किडे बड़े चौधरी आके लेटे ने इत्थे। ज़मीने चमन गुल खिलाती है क्या क्या, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे, न है कसरे दारा न गौरे सिकंदर, जमीन खा गई आसमां कैसे कैसे। जाया करो कभी कभी। और मेरे जो बुजुर्ग थे, मेरे दादा पीरो मुर्शिद, आप फरमाया करते थे मियाँ कबर दा पखा अज विकदा पिया खरीद लै, अज कबर दा पखा विकदा पिया खरीद लै, अज कबर दा कूलर विकदा पिया खरीद लै, क्योंकि हज़रत उतों कख नहीं लभना है, जो लैके जाना है इत्थों लैके जाना है, जो लैके जाना है इत्थों लैके, उतों कख भी नहीं मिलना। अज साडे इख्तियार च जो दिल करदा खरीद लो। इसलिए हज़रत जी खूब जो है ना वो अपना मामूल बनाओ, नमाज की पाबंदी करो, नमाज की पाबंदी करो, नमाज की पाबंदी। और बाकी हज़रत जी अल्लाह आप सबको बड़े बड़े और अच्छे अच्छे घर अता फरमाए। ये वहम ही है हज़रत जी, ये जाना है हमने इसको छोड़ के, ये जाना है हमने। मेरा हज़रत जी जो घर था ना, खैर मैंने तो फिर वो तख्ती बस मैं था, मैंने उतरवा भी दी ना, बहरहाल देखा मैंने, अगर ना उतारता तो फिर इसी तरह होना था। जो मेरा घर है ना तो हालांकि वो 2.5 मरले का, इतना बड़ा नहीं था। तो मेरे क्योंकि वालिद साहब वावडा में मुलाजिम थे तो इसलिए हमारे घर के बाहर ना मेरे दादा अबू के नाम की लगी होती थी। तो फिर वो मेरी ज़िंदगी में उतर गई, फिर अबू जी की लग गई, फिर अबू जी की भी उतर गई। तो अब कि मैं क्या समझूं कि मेरी नहीं उतरेगी, इधर मेरी भी उतर जानी है। वो एक ही ज़ात है जिसका नाम सदा रहना है, कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, ये वही ज़ात है, बाकी तो फना है हज़रत सबको। इसलिए हज़रत जी जहाँ कहीं रहो हज़रत जी बस अपने अल्लाह को राज़ी करो और अपनी आखिरत के लिए तैयारी करो। और हज़रत जी ये यहाँ तो होता है ना हज़रत जी को थोड़ा सा जो है ना अंदाज़ा हो, थोड़ा सा अंदाज़ा हो, तो हमें बता दिया जाए भाई इस साल यहाँ हज़रत जी, साल तो बहुत दूर की बात है, अगले लम्हे का भी नहीं पता, कोई अगले लम्हे का भी नहीं पता।
اور میں ان بچوں سے کہتا اللہ آپ کو سلامت رکھے، اب آپ نے بس گفتگو سننی ہے، ٹھیک ہے، یہ میرے سر متھے ہوتے ہیں، آپ بس گفتگو سماعت فرمائیں۔ میں ان بچوں کو بتاتا ہوں کچھ پروگرام ہوتے ہیں جو ہمیں ڈرا دیتے ہیں، ہوتے ہیں شادر و ناظرین کبھی کبھی، باقی تو ہمارا کام ڈرانا ہے، کچھ ہمیں ڈرا دیتے ہیں۔ میں ایک پروگرام پہ گیا اور جیسے اب ہم آئے ہیں تو میرے پیر بھائی ہیں عفنان صاحب، یہ ناز شریف پڑھ رہے تھے، وہاں میں جب مسجد میں داخل ہوا تو وہ 10ویں شریف کا ختم تھا اور ایک بچہ قرآن کریم پڑھ رہا تھا اور بڑا سونا قرآن شریف اس میں پڑھا، ادائیگی بڑی زبردست۔ تو اس کی ادائیگی سے نا میں نے اندازہ لگایا کہ یہ کسی عام کا بچہ اتنا سونا قرآن نہیں پڑھ سکتا، کیونکہ اب ہمیں شوق ہی نہیں ہے، اب ہمیں یہ شوق نہیں رہے کوئی بھی۔ ہم اب اسی بات پہ خوش ہیں کہ میرا منڈا ڈنگا منہ کر کے کہہ لینا ہے ٹوینکل ٹوینکل لٹل اسٹار، ہم بہت خوش ہیں اس پہ۔ ہمیں اس بات کا قطن دکھ نہیں ہے کہ نہ مجھے قرآن پڑھنا آتا ہے نہ میرے بچے کو پڑھنا آتا ہے کوئی۔ لیکن حضرت جی یہ ہم بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں، پاجی انگریزی دا ثواب نہیں جی آنا، ثواب قرآن شریف دا ہی آنا ہے۔ اج انہوں قرآن سکھا لو، کل ہو سکتا ہے کوئی پڑھ کے ٹور چھڑے کرے تمہیں ایک آخر انگلش دا ثواب نہیں آنا کوئی بھی۔ لیکن ہم بہت خوش ہیں کہ ہمارے بچوں کو انگلش بڑی اچھی ہے، لیکن دکھ ہے حضرت جی قرآن نہیں آتا۔ قرآن سکھاؤ اپنے بچوں کو، خود بھی قرآن سیکھو، اپنے بچوں کو بھی قرآن شریف سکھاؤ، خود بھی قرآن کریم کھولو، اپنے بچوں کو بھی عادت ڈالو قرآن کریم کھولنے کی۔ تو میں نے اندازہ لگایا کہ اتنا اچھا قرآن کریم کسی عام بندے کا بچہ نہیں پڑھ سکتا، یہ ہو نہ ہو یہ کسی قاری صاحب کا بیٹا ہے یا جو اتنے علماء تشریف لائے ان میں سے کسی کا بیٹا ہے۔ جو پڑھ کے بیٹھا تو میں نے وہ جو اس مسجد کے امام و خطیب تھے، میں نے حضرت سے پوچھا، میں حضرت بڑا سونا قرآن شریف پڑھے ہے تے کس دا بچہ ہے؟ یہ جو علماء آئے تشریف لائے ان میں سے، انہوں نے کہا نہیں حضرت یہ جس نوجوان کے 10ویں کے آپ ختم پہ آئے ہیں نا یہ اسی کا بڑا بیٹا ہے، اس کی عمر جو ہے نا یہ 11 سال ہے، محلے کا نہ تھا ان کی۔ اس سے ایک اور چھوٹا بیٹا ہے اس کی عمر کو 9 سال ہے، 9 یا 10 ہوگی، ایک اور اس سے چھوٹا ہے اس کی عمر کو 7 سال انہوں نے مجھے بتائی، اور سب سے چھوٹی جو بیٹی ہے اس کی عمر 3 سال ہے۔ کیونکہ میرے بھی 4 ہی بچے ہیں تو میں حضرت جی صحیح ڈر گیا، پنجابی سے کہتے ہیں لوں کھلو جانے، میں نہ کہ ڈریا میرے لوں کھلو گیا۔ میں نے کسی بندے سے سوال نہیں کیا، میں نے سوال اپنے آپ سے کیا۔ میں نے کہا سلیمان تو بڑے بڑے لمبے پروگرام بنا کے بیٹھا دیں، دس ذرا اس بندے دا اپنی 3 سال دی تی چھڑ کے جان تے دل کیتا ہونا، سچ بتاؤ، اپنا 11 سال دا پتر چھڑ کے جان تے دل منیا ہونا ہے۔ لیکن حضرت آپ کو مجھے پوچھنا کس نے ہے؟ آپ کے خیال میں پوچھا جائے گا پہلے یہ چوسا پروگرام ہے کہ نہیں ہے؟ چوسا بس یہ اتنے ہی اتنے کھ بھی نہیں ہے، اتنے چودھری وہی جہاں نہ ہی بابا خادم حسین ہے۔ دیکھو ہم کچھ بھی نہیں ہیں، ہمارا مرتے پول کھل جانا ہے۔ کس طرح کھلنا ہے؟ ساری لاش پئی ہونی ہے، سارے سکے پتر نے ایک ڈبا نہیں سٹنا، کوئی مول بھی ٹونڈ دیا پھرنا، سارے ابے نو نوا دے آ کے ختم ہو جانا سارا معاملہ۔ بڑے بڑے تماشے دیکھے ہیں حضرت میں، کیونکہ غسل دینا بڑا ثواب کا کام ہے، کفن ابتدا میں ہم نے بڑا کیا ہے، لیکن پھر وہ ایک نیا سلسلہ شروع ہونے لگا کچھ، پھر حضرت ہم نے دیکھا بڑا کچھ کہ دل جو ہے نا وہ ٹھنڈا پڑ گیا۔ میں ایک دفعہ نا ایک میت کو غسل دینے گیا، بہت ماشاءاللہ اللہ کی رحمت، اس کے بیٹے بھی کھڑے، میں نے ان کو کہا، میں نے کہا یار دیکھو میں آیا ہوں، میں تو ثواب کی گھر سے آیا ہوں، تو آپ کے لیے بھی بڑی سعادت ہے، آپ کے والد صاحب ہیں، تو آؤ میرے نال رل کے نا۔ تو جو بڑا تھا نا مجھے بڑے غصے میں اور بڑے بدتمیزوں والے انداز، اس کے بعد پھر میں چھوڑ گیا حضرت، مجھے بڑے بدتمیزوں والے انداز میں کہتا ہے جی اسی نہانا ہی تو تینوں کل نہیں بلایا، تینوں نہانا ہی۔ ایک دفعہ میں نے ایک اور میت کو غسل دیا، اس کا بھی بیٹا پاس کھڑا تھا، میں نے کہا پتر آ تو ہی نال میرا ڈبا سٹ، سعادت بڑی وڈی ہے۔ وہ کہتا ماما نے منع کیا تھا تم نہ پاس جانا، رات کو ڈر لگے گا۔ ہاں میں ہوں تو پتر ڈر ہی لگنا ہے، فیساں تیری این نہیں دیتیاں، ہوں تو ڈر ہی لگنا ہے، پیزا تینوں یہ کھوان کھڑتا ہی ہوں تو ڈر ہی لگنا ہے نا۔ پھر مجھے میاں محمد بخش صاحب یاد آئے، فرماندے جان دیواری کیا ڈرونا بنیا، ہاتھ نہیں لاندے ڈردے ہیں۔ پاجی ڈبا نہیں سٹنا کسی نے، بہ کے اتنے پروگرام ہونے نے، ایک نے کہنا مگر اس تو بعد جنازہ کر لی، ایک نے بول کہنا اینی دیر نہیں مردہ گھر رکھی دا، اثر دعا میرا ہی گھر ہونا مجھے کو رکھن نوں تیار نہیں ہونا۔ پھر ایک اور نے کہنا وہ نہیں اینی دیر نہیں رکھی دا، زور تو بعد رکھو، شہرداری لوگ پہنچ جاندے نے، میرا ہی گھر ہونا مینوں کو گھر رکھن نوں تیار نہیں ہونا۔ جاندی واری کیا ڈرونا بنیا، ہاتھ نہیں لاندے ڈردے، جنہاں لئی تو پاپ کمائے کتھے نے تیرے کر دے۔ اس لیے
اپنے بیوی بچوں سے خوب محبت کرو، لیکن پتر کسی وہم چ نہ رہی ہوا ہے، وہم کسی چ نہ رہی ہوا ہے، اپنے اللہ کو راضی کرو۔ اور حضور نبی علیہ السلام